آج ہمارا 11th دن ہے. ہم پیدل چل رہے ہیں ملتان سے لاہور, پیروں میں چھالے پڑے ہیں اور درد بھی ہوتی ہے. ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ ہمارے اسکالرشپس بحال کرو. اس سال بہاؤدین زکریا یونیورسٹی میں 180 سیٹیں ہیں بلوچستان کی. ابھی تک ایڈمیشن اسٹارٹ ہو چکے ہیں, باقی اسٹوڈنٹ پڑھ رہے ہیں, مگر بلوچستان کا ایک بھی اسٹوڈنٹ ابھی تک نہیں آیا. سیٹیں 2012 سے چل رہی تھی, اسکالرشپ جو چل رہے تھے بلوچستان آغاز یعقوب کے بلوچستان کے تحت جو چل رہے تھے, ابھی جو 2020 جو آنے والا نیا سیشن ہے ان کے اسکالرشپ ختم کیے گئے ہیں. اس سے بلوچستان کے سارے اسٹوڈنٹ متاثر ہوئے ہیں جو پنجاب میں پڑھنے کی خواہش مند ہے. ہمارے فیملی انکم اتنے لو ہے کہ ہم اپنے گھر کے معاملات بھی خود نہیں چلا سکتے, تو میں نے وہاں سے ایف ایس سی جب گورنمنٹ کالج سے کی تھی تو مجھے یہ لگا تھا کہ میں یہیں پہ اپنی تعلیم کو الوداع کہنے والا ہوں. بلوچستان میں اب بھی تعلیمی صورتحال بہت پیچھے ہے, اسٹوڈنٹس کے لیے ایک سازگار ماحول نہیں ہے کہ وہاں پہ وہ تعلیم حاصل کریں. 2008-09-10 کے دوران میں تو ہمارے علاقے کے حالات اس طرح تھے کہ آپ اثر کے بعد گھر سے نہیں نکل سکتے تھے. وہاں پہ لوگوں کو اسٹریٹ میں مار دیا جاتا تھا. آپ گھر سے نکلتے تھے تو آپ کو پتہ نہیں چلتا تھا کہ میں واپس گھر آ سکتا ہوں یا نہیں آ سکتا ہوں. یہاں کی فیسز زیادہ ہے اوپر سے, اور مہینے کا جو اسٹیپینڈ یا منتھلی خرچہ ہے وہ بھی آتا ہے, تو اتنا افورڈ نہیں کر سکتا کہ میرا فیملی مجھے پڑھا سکے یہاں پہ. میرے خود کے والد صاحب ٹیچر ہیں اور ہم فیملی میں 16 ممبرس ہیں, اور تقریباً میرے سب بھائی بہن سب پڑھ رہے ہیں, تو اس وجہ سے وہ سب کے اخراجات افورڈ نہیں کر سکتے. یہ سارے غریب اسٹوڈنٹس ہیں جو یہاں پہ پڑھنے آتے ہیں, وہ یہی اسکالرشپ کے تھرو آ کے یہاں پہ تعلیم حاصل کرتے تھے. راستے میں چلتے ہوئے دو ہمارے ممبر ساتھیوں کے ایکسیڈنٹ بھی ہوئے تھے. درمیان میں ایک ہوٹل پہ ہم بیٹھے تھے, ہوٹل والے نے ہمیں بیٹھنے تک بھی نہیں دیا گیا تھا, اور رات کو ہمیں ایک ہوٹل والے نے اسٹے کرنے بھی نہیں دیا تھا. آج تک ہم نے گورنمنٹ کی طرف سے نہ کوئی ہمیں ٹریٹمنٹ ملا ہے, ایک ٹیبلٹ تک گورنمنٹ کی طرف سے ہمیں نہیں ملا ہے. جب تک ہمارے اسکالرشپس بحال نہیں ہوتے ہم جدوجہد کرتے رہیں گے. ہم سی ایم سیکٹریٹ کے سامنے دھرنا دیں گے کچھ دنوں کے لیے, اگر پھر بھی مسئلہ حل نہیں ہوا پھر ہم اپنی لانگ مارچ کے دوسرا جو ہمارا فیز ہے اسلام آباد کی طرف ہم اس کو کنٹینیو کریں گے.